میرے بھائی کیا ہے بلال دیکھا شکر یہ چھوٹا بیٹا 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 ہاں بڑا بیٹا نا بابا بابا ہاں کدھر جا رہے اللہ فضان دوست عمرہ ہاں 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 عمرہ نہیں کیا سعودیہ سے آیا دبئی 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 سے ادھر رہتا تھا تم اچھا اللہ بابا ہاں ہاں اچھے بروج بتایا تھا گھر میں ہوتے ہیں گھر میں آئے آ گیا آ جا چل عرفان صاحب کیا ہو گیا السلام علیکم یہ گھر ہے اپنا ہاں ٹھیک ہے یہ دیکھو کیسا ماحول بنایا تھا ہم نے پسند آیا سدی کا گھر ہاں میرا گھر یہ فلان سب کا گھر اچھا آدمی ہاں یہ دیکھو کیسا ہم نے گارڈن کیسا دبئی اسٹائل کا بنایا نا ہاں جی کیا حال جی یہ دیکھو السلام علیکم کیسا ماحول بن گیا نا اور کیا اللہ ماں نو نو نہیں ماں ماں مندر کا اوپر ماں نہیں رکھے اللہ ماما ہاں ہاں جی صدیقہ ماما ہاں ہاں اللہ ماما شکر کیا حال ہے ماں یہ پودے ککڑیاں بھی رکھی نا آپ کے لیے کھانا اس کو ذبح کر لیں گے نہیں نال دے دیو ہاں شی ہذا بھی دجاج ہذا دجاج ابھی ابھی اذبح الدجاج ہائے ہائے شکرا تھلے واڑ ہپڑ سب اوتے نہ بولیا تھلے واڑ کے اوتر ککڑے پھڑ ہاں شی الا وچ واڑ الا بڑا دوڑ دے تو بڑا دوڑ دے تو چائے پیے گا چائے الا شی فل فل اوکے پکڑ پکڑ لو نا لے گیا دبئی لے گیا تم اتوں تک جانے تو رہنے نہیں تھے پکڑنا تو ادھر ہی پکڑ لو نا شیخ ابھی دجاج ابھی اذبح دجاج ابھی اکل یہ بھی اکل والا لا ابھی اکل ہاں خلی تلا برا تلا اکل چھوٹا بیٹا نا ہاں میں بیٹا ہاں ہم میرا بیٹا چھوٹا اللہ صدیقہ اتنے بیٹے تین بیٹے ہیں اللہ ہمام تین شادی تین زین لولے کا پتا یہ بھی بیٹا ہی ہے بھتیجا ہی ہے بھتیجا کھورا کر تو تھوڑا سیر سے کر دے بو ہم دے تھوڑا سیر سے کر دے نہیں کبھی نہ تو کہا اللہ صدیقہ یلا ما سلاما گڈ نائٹ نہیں نائٹ کتوں ہو گئی ہے السلام علیکم